बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ज़ीशान फ़रीद आप दोस्तों की खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर हूँ। आज हम एक इंतहाई अहम और मुफीद मौजू के ऊपर बात करेंगे। हमारा आज का मौजू फसलों के ऊपर पैदा होने वाले मुख्तलिफ़ किस्म के दबाव या स्ट्रेसेस पर बात करना है। कोई भी मनफी फैक्टर, कोई भी ऐसा फैक्टर, कोई भी ऐसी चीज़ जो पौधों पर या फसलों के ऊपर, उसकी बढ़ोतरी पर, उसकी पैदावार देने की सलाहियत पर या उसके दौरान ज़िंदगी पर मनफी असर डाले, उसे हम स्ट्रेस या दबाव कहते हैं। पौधों की ज़िंदगी पर मुख्तलिफ़ किस्म के स्ट्रेसेस या दबाव आते हैं। ठीक बिजाई से लेकर कटाई तक पौधा मुख्तलिफ़ अक़साम के स्ट्रेसेस या दबाव का सामना करता है। जब हम दबाव की बात करते हैं तो पौधों की ज़िंदगी पर दो अक़साम के मेजर दबाव ज़ाहिर होते हैं। एक दबाव वो जो गैर जानदार अजसाम की वजह से पैदा होता है, उसे हम एबायोटिक दबाव या स्ट्रेस कहते हैं। इसमें रोशनी, दर्जा हरारत, पानी की कमी बेशी, खुराक की कमी बेशी शामिल है। और इसके अलावा वो दबाव जो कि किसी भी जानदार चीज़ से पैदा हो, उसे हम बायोटिक स्ट्रेस या बायोटिक दबाव कहते हैं। जानदार शय से मुराद जड़ी बूटियाँ जो कि फ़सल के अंदर बेतहाशा उगती हैं। इसके अलावा कीड़े मकोड़े फ़सल के ऊपर आने वाले, वो भी पौधों के ऊपर, फसलों के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के दबाव ज़ाहिर करते हैं, दबाव डालते हैं। इसके अलावा फंगस, बैक्टीरिया या वायरस भी पौधों के ऊपर स्ट्रेस या दबाव का सबब बनते हैं। जब हम पौधों पर स्ट्रेस की या दबाव की बात करते हैं तो पौधे कुदरती तौर पर किसी भी दबाव का रद्द अमल ज़ाहिर करते हैं और पौधों का ये रद्द अमल मुख्तलिफ़ शक्ल में ज़ाहिर होता है। बाज़ दफ़ा पौधों में क्लोरोसिस यानी कि पौधों में पीलापन ज़ाहिर हो जाता है। बाज़ दफ़ा पौधों की जड़ें नशोनुमा नहीं पाती। बाज़ दफ़ा पौधे बढ़ोतरी रोक देते हैं जिसे हम स्टंटेड ग्रोथ कहते हैं। बाज़ दफ़ा पौधे फल का केरा कर देते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी पौधों के ऊपर किसी भी वजह से स्ट्रेस या दबाव आएगा तो पौधे उस स्ट्रेस या दबाव का रद्द अमल ज़ाहिर करेंगे और अलामात ज़ाहिर करेंगे जो कि बीमारियों की शक्ल में भी हो सकती हैं। लेकिन हमने ये देखना है कि दबाव की शिद्दत कितनी है और दबाव कितने अरसे तक फसलों के ऊपर मौजूद रहा है। पौधों का जो रद्द अमल है वो दबाव के दो चीज़ों पर मुनहसर है। जिस कदर दबाव लंबे अरसे तक फसलों के ऊपर मौजूद रहेगा, पौधे उसी कदर ज़्यादा शिद्दत के साथ रद्द अमल ज़ाहिर करेंगे और जिस कदर शदीद दबाव फसल के ऊपर होगा, उस शदीद दबाव का रद्द अमल भी शदीद होगा। जो दबाव आर्जी तौर पर या कम दुरानिये के लिए फसल पर आते हैं, उन दबाव के ख़त्म होने के साथ ही पौधे की रिकवरी भी मुमकिन है और आसानी के साथ और जल्दी के साथ रिकवरी भी हो जाती है। हमने अक्सर देखा कि अगर दर्जा हरारत बढ़ जाए, टेम्परेचर बढ़ जाए तो फसलें बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती हैं। अगर पानी की कमी हो जाए या पानी की ज़्यादती हो जाए, खुराक की कमी बेशी हो जाए, कीड़े मकोड़ों का प्रेशर ज़्यादा हो जाए, तो इस सूरत हाल में फ़सलों के ऊपर शदीद किस्म का दबाव ज़ाहिर होता है। और कहा यह जाता है कि अगर फ़सल के ऊपर ठीक 3 दिन तक दबाव मौजूद रहे तो फसलें अपनी पैदावार का 3 से 5% हिस्सा कम करना शुरू कर देती हैं। जब हम स्ट्रेसेस की बात करते हैं तो बहुत ज़्यादा अक़साम हैं, मगर मैं आज की इस वीडियो में दोस्तों के साथ सिर्फ 3 किस्म के स्ट्रेसेस पर ही डिस्कशन करूँगा। ये वो 3 अक़साम हैं जो कि हमारी पैदावार में 50% से ज़्यादा तक कमी का सबब बनते हैं। सबसे पहले मौसम या दर्जा हरारत। दर्जा हरारत का स्ट्रेस हम डिस्कशन करेंगे। ये वो दबाव है जो कि दुनिया में मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से पिछले 3 या 4 साल में हमारे हर फसल पर शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। हमने पिछले साल 2019 में मौसमी मक्की
اور چاول کی فصل میں اس درجہ حرارت کے سٹریس کی شدت دیکھی، اور اس کے نتیجے میں ہماری موسمی مکئی اور چاول کی پیداوار بہت زیادہ متاثر ہوئی، اور اس کی وجہ صرف اور صرف ہیٹ ویو، زیادہ درجہ حرارت یا زیادہ ٹیمپریچر کا ہونا تھا۔ مسئلے کے حل کو ڈسکس کرنے سے پہلے ہم یہ دیکھیں گے کہ موسم کس طرح ہماری فصلوں کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے۔ درجہ حرارت، ٹیمپریچر پودے کے اوپر دو طرح سے اثر انداز ہوتا ہے۔ درجہ حرارت پودے کے فنکشنز کو بھی متاثر کرتا ہے، جبکہ اس کی بڑھوتری یا اس کی گروتھ کو بھی متاثر کرتا ہے۔ ہمیں یہ معلوم ہے کہ پودے کی نارمل فنکشننگ اور پودے کے نارمل اگاؤ، اس کی گروتھ، اس کی ڈیولپمنٹ کے لیے جو آئیڈیل ٹیمپریچر ہے وہ 15 ڈگری سینٹی گریڈ سے لے کر 35 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ جب یہ ٹیمپریچر 15 ڈگری سینٹی گریڈ سے نیچے کی طرف آئے گا، کم ہوگا، تو بھی فصل پر دباؤ بڑھے گا، اور اگر ٹیمپریچر 35 ڈگری سینٹی گریڈ سے اوپر جائے گا تب بھی پودے کے اوپر، فصل کے اوپر سٹریس بڑھے گا۔ جب درجہ حرارت 40 ڈگری سینٹی گریڈ سے اوپر جاتا ہے تو پودا کچھ ایبنارملٹیز شو کرتا ہے۔ سب سے پہلے پودے کا کلوروپلاسٹ ڈیمیج ہو جاتا ہے، کلوروپلاسٹ انجری واقع ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے پودے کے ضیائی تالیف کا عمل یا تو سست ہو جاتا ہے یا ضیائی تالیف کا عمل رک جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جب ٹیمپریچر 40 ڈگری سینٹی گریڈ سے پلس ہو جائے، بڑھ جائے، تو پودے کو سانس لینے میں بھی مشکل پیش آ رہی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ پودے کے پتوں کے اوپر موجود سٹومیٹا کا کھلنا اور بند ہونا متاثر ہو جاتا ہے۔ جیسے ہی ٹیمپریچر 40 ڈگری سے پلس جائے گا تو پودے کا سٹومیٹل انکلوژر ڈسٹرب ہو جائے گا۔ یہ اس کا سٹومیٹا کا کھلنا اور بند ہونا ایک انتہائی اہم فنکشن ہے پودے کی زندگی میں، اور اگر یہ متاثر ہو جائے تو پودے کا پورے کا پورا نظام زندگی ہی متاثر ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جب ٹیمپریچر 40 ڈگری سینٹی گریڈ سے بڑھ جاتا ہے تو اس کے اندر موجود پگمنٹس یا کلوروفل، جسے ہم سبز مادہ کہتے ہیں، وہ بھی ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک بہت بڑا نقصان وہ یہ ہے کہ پودے کے اندر موجود جو انزائمز ہوتے ہیں جو کہ پودے کے مختلف فنکشنز کو کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں، ان انزائمز میں بھی ایبنارملٹی آ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ پودے کے جو ہارمونز ہوتے ہیں جو کہ مختلف افعال سر انجام دینے کے ذمہ دار ہوتے ہیں، ان کا لیول بھی ڈسٹرب ہو جاتا ہے اور ہارمونل انبیلنس واقع ہو جاتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ مکئی اور گنا C4 ٹائپ کے پودے ہیں، اور C4 ٹائپ کے وہ پودے ہوتے ہیں جن میں ہیٹ ٹالرنس زیادہ ہوتی ہے، جن میں درجہ حرارت کو برداشت کرنے، گرمی کو برداشت کرنے کی صلاحیت زیادہ ہوتی ہے۔ مگر اگر ٹیمپریچر 40 ڈگری سینٹی گریڈ سے بڑھ جائے تو C4 پلانٹس میں بھی ایبنارملٹی ظاہر ہو جاتی ہے، اور 40 ڈگری سینٹی گریڈ سے پلس کا ٹیمپریچر C4 پودوں کے اوپر بھی بہت شدت کے ساتھ سٹریس یا دباؤ ڈالتا ہے۔ اس کے علاوہ پودوں کے اندر موجود مفید بیکٹیریاز ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ پتوں کا جو خلیے ہوتے ہیں ان کے اندر جو ممبرین ہوتی ہے، سیل ممبرین ہوتی ہے، وہ بھی اپنا نارمل فنکشننگ ڈسٹرب کر بیٹھتی ہے۔ اس کی وجہ سے پودا مختلف قسم کے مسائل کا شکار ہو جاتا ہے اور ہمیں مرجھائے ہوئے پودے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ پودوں کی بڑھوتری بھی رک جاتی ہے۔ اس کے علاوہ سم ٹائمز سن برن، سن اسکارچنگ کی وجہ سے پتوں کے جو کنارے ہوتے ہیں وہ بھی جلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ تو تھے وہ اثرات جو پودوں کے اوپر زیادہ درجہ حرارت کی وجہ سے وقوع پذیر ہوتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے پودوں کے اندر یہ خصوصیت، یہ خوبی بھی رکھی ہے کہ جیسے ہی ٹیمپریچر 40 ڈگری سینٹی گریڈ سے اوپر جاتا ہے تو پودے 4 افعال، خصوصاً 4 فنکشنز سٹارٹ کر دیتے ہیں۔ سب سے پہلا کام جو پودے کرتے ہیں وہ یہ کہ اپنے سٹومیٹا یعنی کہ سوراخوں کو بند کر لیتے ہیں۔ سوراخوں کو بند کرنے کی وجہ سے
पत्तों के अंदर से इवेपोरेशन, पानी का अखराज स्लो डाउन हो जाता है, पानी का बाहर निकलना आहिस्ता हो जाता है। नंबर 2, पौधों के ऊपर मौजूद, पत्तों के ऊपर मौजूद एक मोमी तह, वैक्सी लेयर, मोमी तह होती है, वो मोमी तह एक्टिव होने के बाद सूरज की शुआओं को जज्ब करना कम कर देती है, मतलब पत्ते सूरज की रोशनी को कम जज्ब करते हैं। नंबर 3, पौधे के पत्ते एंटीऑक्सीडेंट्स पैदा करना शुरू कर देते हैं। टेम्परेचर के बढ़ने के साथ ही पौधा एक इंतहाई अहम काम करता है, जिसे हम कहते हैं कि पौधा कुदरती तौर पर हीट शॉक प्रोटीन्स पैदा करना शुरू कर देता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुदरत के अंदर ये निज़ाम रखा है कि पौधों के ऊपर जैसे ही ज़्यादा दर्जा हरारत या कम दर्जा हरारत या पानी और ख़ुराक की कमी बेशी या कीड़े मकोड़ों का कोई भी जब दबाव पौधों के ऊपर आता है, तो पौधे एक मैसेज या एक पैगाम लेकर अपने अंदर एक सिस्टम को पैगाम भेजते हैं, और उस पैगाम के रिस्पॉन्स में, उस पैगाम के रद्द अमल के तौर पर पौधा कुदरती तौर पर ऐसी प्रोटीन्स पैदा करना शुरू कर देता है, जिन प्रोटीन्स के ज़रिए पौधा अपने अंदर कुदरती तौर पर क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा करता है ज़्यादा गर्मी को बर्दाश्त करने की। तो ये 4 काम पौधा फ़ौरी तौर पर स्टार्ट कर देता है। ये तो था हाई टेम्परेचर की वजह से जो पौधे के ऊपर असरात मुरतब होते हैं, और पौधा उन असरात के नतीजे में जो काम सर अंजाम देता है। अब हम बात करेंगे लो टेम्परेचर यानी कि सर्दी की, यानी कि कम दर्जा हरारत के दबाव की। हम जानते हैं कि 15 डिग्री सेंटीग्रेड से जब दर्जा हरारत नीचे की तरफ आएगा तो लो टेम्परेचर का दबाव बढ़ना शुरू हो जाता है, और ये दबाव शिद्दत इख्तियार कर लेता है जब टेम्परेचर 4 डिग्री सेंटीग्रेड से भी नीचे आ जाए। जब टेम्परेचर 4 डिग्री सेंटीग्रेड से भी कम हो जाएगा तो इसे हम चिलिंग स्ट्रेस या फ्रीजिंग स्ट्रेस का नाम देते हैं। इस दबाव के अंदर भी पौधा कुछ रिस्पॉन्स या रद्द अमल ज़ाहिर करता है। सबसे पहले जब कम दर्जा हरारत का दबाव पैदा होता है तो पौधों की बढ़ोतरी रुक जाती है। पौधा फ़ौरन जिस स्टेज में मौजूद होता है, अगर वो ग्रोथ वाली स्टेज में है तो अपनी ग्रोथ रोक देता है, अगर वो रिप्रोडक्टिव ग्रोथ में है प्रोडक्टिव ग्रोथ को रोक देता है। दूसरा काम या दूसरी अलामत जो ज़ाहिर होती है वो पत्तों का पीलापन है। पत्तों के अंदर क्लोरोसिस पैदा हो जाता है, पत्तों का पीलापन वाक़या हो जाता है। नंबर 3, पौधा अपनी एक स्टेज से दूसरी स्टेज में मुंतकिल होने के स्टेप को डिले कर देता है। इसके अलावा अगर रिप्रोडक्टिव ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है तो पौधों के अंदर मौजूद पोलन्स भी डीएक्टिव हो जाते हैं, उनके पोलन्स की एफिकेसी कम हो जाती है, पोलन्स की विगर कम हो जाती है, और नतीजतन क्रॉसिंग और पोलिनेशन का अमल भी मुतासिर होता है। इस सूरत हाल में पौधा पानी का इस्तेमाल कम कर देता है, प्रोटोप्लास्ट सिकुड़ जाता है, क्लोरोफिल जल जाता है, जिसे हम चिलिंग या फ्रीजिंग स्ट्रेस भी कहते हैं। इसके अलावा खलियों के अंदर जो माया मौजूद होता है वो माया जल की सूरत इख्तियार कर जाता है, और ये सब अलामात ज़ाहिर हो रही होती हैं, नज़र आती हैं, और इन अलामात का सरासर मतलब यही होता है कि इस वक्त पौधा इंतहाई स्ट्रेस की हालत में है, और अगर हम फ़ौरन उस पौधे को उस दबाव से निकालने की काविश या कोशिश नहीं करेंगे तो अल्टीमेटली पौधा ख़त्म हो जाता है, फसल ख़त्म हो जाती है, फसल टर्मिनेट हो जाती है। लिहाजा जो ही हाई टेम्परेचर या लो टेम्परेचर की अलामात ज़ाहिर होना शुरू हों तो हमें कोशिश करनी है कि फ़सल को फ़ौरन दबाव से निकालना है। जैसे ही पौधे कम दर्जा हरारत का दबाव महसूस करते हैं तो इसके अलावा 3 काम और मज़ीद तेज़ी के साथ एक्टिव कर देते हैं। सबसे पहले पौधे एंटी फ्रीजिंग प्रोटीन, ऐसी प्रोटीन पैदा करना शुरू कर देते हैं जो पौधे के अंदर सेल सैप को जल में बदलने से रोकते हैं। वो प्रोटीन पौधे को
فریز ہونے سے، ٹھنڈ سے مر جانے سے بچانے کے لیے موجود ہوتی ہے۔ اس کی پروڈکشن پودا قدرتی طور پر تیز کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ پودا اپنی ایکٹیویٹی کو، جو فنکشنز بھی اس کے اندر چل رہے ہوتے ہیں، ان کو سلو ڈاؤن کر دیتا ہے، کم کر دیتا ہے، تاکہ کم سے کم انرجی استعمال ہو سکے، اور پانی کا استعمال کم کرنے کی وجہ سے ڈی ہائیڈریشن بھی واقع نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ کچھ پودے ایسے بھی ہیں جو اینٹی فریزنگ پروٹین قدرتی طور پر پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ پودے فوراً اپنے پتوں کو گرا دیتے ہیں تاکہ اس کا لائٹ کو جذب کرنے کا ایریا کم ہو جائے، یا پتے اگر موجود نہیں ہوں گے تو پانی کے جمنے سے وہاں پر آئس نہیں بنے گی، برف نہیں بنے گی، برف نہ بننے کی وجہ سے وہ فریز نہیں ہوں گے، اور وہ قدرتی طور پر اپنے ڈیفینس کے ذریعے اپنی زندگی کو بچانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ اب یہ دیکھنا ہے کہ پودوں کو ہم کس طرح اتنا طاقتور، اتنا مضبوط کر سکتے ہیں کہ وہ کسی بھی قسم کے دباؤ سے لڑ سکیں۔ دیکھنے اور سمجھنے کی بات یہ ہے کہ جیسے ہی پودوں کے اوپر لو ٹیمپریچر یا ہائی ٹیمپریچر کا سٹریس واقع ہوتا ہے تو پودا 3 قسم کے کیمیکلز پیدا کرتا ہے۔ سب سے پہلے تو وہ پروٹین بناتا ہے۔ وہ پروٹین اینٹی فریزنگ پروٹین ہوتی ہے، وہ پروٹین ہوتی ہے جو پودے کے اندر مائع کو جمنے سے روکتی ہے۔ اس کے علاوہ پودے کے اندر کیلشیم کا لیول قدرتی طور پر بڑھ جاتا ہے۔ پودا کیلشیم زیادہ پروڈیوس کرتا ہے۔ کیلشیم پودے کو لو ٹیمپریچر کے اگینسٹ لڑنے کے لیے طاقتور کرتا ہے۔ اس کے علاوہ پودا 4 سے 5 چیزیں یا 4 سے 5 کیمیکلز یا انزائمز مزید پیدا کرتا ہے، جن میں سب سے پہلے ABA ہے، ایبسسک ایسڈ کی پروڈکشن، ایبسسک ایسڈ کا لیول پودوں کے اندر بڑھ جاتا ہے۔ ایبسسک ایسڈ کے علاوہ پودوں کے اندر جیسمونک ایسڈ کی مقدار یا لیول بھی فوراً پودے کے اندر بڑھ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ پودا جبریلک ایسڈ، ایتھائلین اور سائٹوکائنن کا لیول فوراً کم کر دیتا ہے۔ یہ 3 سے 4 سٹیپ قدرتی طور پر پودے کے اندر وقوع پذیر ہو رہے ہوتے ہیں۔ پہلا، پودا کیلشیم کا لیول بڑھا دیتا ہے، اور کیلشیم کے لیول کے بڑھنے سے پودا قدرتی طور پر لو ٹیمپریچر کے خلاف لڑنے کے لیے طاقتور ہو جاتا ہے۔ اس کا صاف صاف مطلب یہ ہے کہ اگر ہم نے پودے کے اوپر لو ٹیمپریچر کے اثرات کو کم کرنا ہے تو ہمیں خوراک کے اندر کسی نہ کسی صورت میں کیلشیم کی مقدار کو بھی شامل کرنا ہوگا۔ نمبر 2، پودے کے اندر جبریلک ایسڈ اور جوسمینک ایسڈ کی لیول بھی بڑھ جاتا ہے۔ اگر ہم اپنی خوراک کے اندر جبریلک ایسڈ اور جوسمینک ایسڈ کی مقدار بھی بڑھا لیں یا ایڈ کر لیں تو بھی پودا لو ٹیمپریچر کے اگینسٹ لڑنے کے لیے طاقتور ہو جاتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ قدرتی طور پر لو ٹیمپریچر کی صورت میں پودا سائٹوکائننز، ایتھائلین اور جبریلک ایسڈ کا لیول کم کر لیتا ہے۔ اس عمل کے ذریعے پودا قدرتی طور پر اپنا ڈیفینس سسٹم، اپنی قوت مدافعت، اپنی امیونٹی بڑھا لیتا ہے تاکہ وہ لو ٹیمپریچر کا مقابلہ کر سکے اور اس کی زندگی کا فنکشننگ نارمل چلتی رہے۔ اب ہم بات کریں گے دوسری قسم کے دباؤ پر کی۔ اس میں پانی کا سٹریس، پانی کا دباؤ شامل ہے۔ پانی دونوں صورتوں میں پودوں کے اوپر سٹریس پیدا کرتا ہے۔ اگر پانی کی کمی واقع ہو جائے تب بھی اس صورتحال میں بھی پودے کے اوپر سٹریس آتا ہے۔ اگر پانی کی زیادتی ہو جائے، پانی زیادہ ہو جائے، فصلوں کے اندر، کھیلوں کے اندر، کھیت کے اندر پانی کھڑا ہو جائے، اس صورتحال میں بھی فصلوں کے اوپر سٹریس یا دباؤ پیدا ہوتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ پودے کے جسم کا 80 سے 90% حصہ پانی پر مشتمل ہے، اور پانی ہی پودے کی اور انسانوں کی بلکہ تمام جانداروں کی بقا کا بنیادی جزو ہے۔ اس کے علاوہ زراعت کے اندر پانی بھی خوراک کی طرح ایک انتہائی اہم اور مہنگا ریسورس ہے، اور دنیا واٹر شارٹیج کا سامنا کر رہی ہے۔ اس لیے ہمیں بھی فصلوں کے اندر بہت
حکمت عملی کے ساتھ وائزلی پانی کا استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ تمام ہی فصلوں میں نہ تو بہت زیادہ پانی ایک اچھی صورتحال ہے اور نہ ہی پانی کی کمی ہی کوئی اچھی صورتحال ہے، لہٰذا ہمیں بہت نپاتلا مناسب مقدار میں ہی اریگیشنز کرنی چاہیے۔ جب ہم پانی کے دباؤ کی بات کرتے ہیں تو اس میں واٹر ڈراٹ یعنی کہ خشک سالی یا سوکے کی صورتحال بھی فصلوں کے اوپر شدید سٹریس پیدا کرتی ہے۔ اس کے علاوہ فلڈنگ یا پانی کی زیادتی بھی فصلوں کے اوپر بہت زیادہ سٹریس پیدا کرتی ہے۔